اے پلے بھرا دی جائی و جاہیاں پائن تھیا اے تدہ بے واج بھی کی تیئے جب انہیں جاہتا قبضہ کا قرم دلا تھا باہرے جاہتا دلا نہ ٹھاؤنا جو موضوع مت آئے ہو موضوع مت آئے ہو کرو کے پانی دیو اچھا کٹ چھڑی ہے یا شاید کر بھلا یہ کڑو کا لے تیرا یہ ہو کیا سمجھے نہیں سوار وٹ کھت سی گیا ادا کلے سی طاقت تو کڑ نہیں دی ہی وچ کیے وٹ دی وہ طاقت یہ کہے میں اب مستری ہوں ہاں میں اندر پانی کان دیو اچھا کڑو پے سے پسینہ پانی نہیں دیوا سا یا بھانی گھچانا ہے کوری جبا سا یہ دی ہلا کی دی دے کرو کہ کمائی بھانی گھچی رہا کون ٹھائے بڑے آپ پہنے تو بھاج پہنے بھاج پہنسی انہیں کان ٹھائے تھا سمجھ گئی یہ تو انجھین جو سم سے بیٹھا مجھل کوہلا چھپلے اچھا دا سنا کوہلا چھپے گا بھاج پہنسی جانی کرتے وہ جو کوڑا چھپیا تھا جو دھکا مارے مجھے تھا پانی جتا ہے وہ کہاں سے جائے گا باقی کوڑا چاہ گیا ادھر منہ کا منہ میں چل گیا ہاں تو وہ گانے اے جے استاد ہے میں کرسی سے باندھا یہ گال ہے کیا تو وہ اٹھی تو میں پانی دے وہاں ادھر استاد آخر دام کہ تو کرسی نے اٹھی تو میں پانی دے وہاں وہ گلو پیچھے اونجو پانی دا بھج گیا یہ سوال ہے نا پانی جوان ڈال دے کہیں کو پانی جوان سکھ دے کہیں پانی دے لے کہ آپ کھانے کھانے پاکے تو کیا آئی یا کواری نیوری پی ہے جا دکرے ہلے گئے بھائی کیوں کہ یہ کیا تو پانی گھنا لے بھائی پوئے بڑے نا بھائی پانی جا ڈھا لے گئے مجھے مار کواری بھروا گئے کہ جاندہ ہی نوے تو پھر چھپے نا بھندہ کی بڑے کواری مانگا مل گئے سات سو دا کوارا چھ سو دا کوارا یہ کوارا مخت مل جائے گا یہ دیکھ رہے ٹھا پوئے کڑو کا گھنے دا تھی سی گھنے پیسے دا تھی سی یہ کڑو کا جے ٹھا پوئے دا اب یہ گھنے دا تھی دے تو آ گھنے دا تھی اللہ ہے مجھ پڑا اٹھ دی کتے میں اٹھ دی لوگوں کو پکے پکا لوگوں کمانیا ٹھائم پکا پکا بنلا ٹھائم پکا پکا لو گول کریں تلا ٹائم جب گاڑھا تھی کریں پیچھے بلایا انہیں نہ بل دے جب تپایا نہ کپی جائے نہ تو چھڑی بھاج پوئے یہ جرب کلائے پیچھے پانی اپنا آپ دے سو اول تو کمانی دا ہی کار کریں سٹے تھا جب وہ تو صحیح تھی ٹھیک ہے پانی دے انہیں ضرور کریں نہ تو پانی دے سو